उस्ताद साहब ने जैन का रोल नंबर पुकारा। जवाब में क्लास में खामोशी छाई रही। इन्होंने चौंक कर क्लास की जानिब निगाह दौड़ाई। हाँ बच्चों, किसी को मालूम है कि जैन 3 दिन से कहाँ गायब है? उस्ताद के लहजे में गहरी तशवीश थी। नहीं सर, किसी को भी नहीं मालूम, हमजा ने खड़े होकर जवाब दिया। वो खुद भी जैन की मुसलसल गैर हाजिरी से परेशान था। जैन इसका बेहतरीन दोस्त था। शाम को वो जैन के घर के सामने था। दस्तक देने पर जैन ने ही दरवाज़ा खोला। वो खासा कमज़ोर नजर आ रहा था। जैन, तुम कहाँ गायब हो? स्कूल क्यों नहीं आ रहे? हमजा ने देखा कि स्कूल का नाम सुनकर जैन खासा अफसरदा हो गया है। हमजा, तुम्हें तो मालूम ही कि मुझे धुएं से सख्त एलर्जी है और स्कूल के रास्ते में कई लोग बेवक्त कचरा जलाते हैं। 3 रोज पहले आया तो कचरे से होने वाले धुएं के बायस मेरी तबीयत खासी खराब हो गई। 1 हफ्ते बाद जैन की तबीयत ठीक हो चुकी थी। गर्मियों की छुट्टियां भी शुरू हो गई थीं। एक दिन उसने मोहल्ले के बच्चों को अपने घर जुमा किया। टीपू, सिराज, कासिम और हसीन इसके पास बैठे थे। मुझे तुम सबसे बहुत अहम काम है। तुम सब मेरे गहरे दोस्त हो, यकीनन तुम मेरे काम आओगे। हम अपने इलाके में कचरा जुमा करेंगे। इस तरह हमारा इलाका साफ सुथरा हो जाएगा। यही नहीं, हम कचरे से पैसे भी कमाएंगे। जैन ने आखिरी बात कही तो चारों बच्चे हैरत से उसे देखने लगे। क्या तुम ठीक कह रहे हो? सिराज बेयकीनी का शिकार था। हाँ, मैं ठीक कह रहा हूँ। हम कचरे से पैसे भी कमाएंगे और माहौल भी साफ सुथरा रखेंगे। जैन ने इन्हें यकीन दिलाने की कोशिश की। तो ठीक है, फिर हम सब तुम्हारे साथ हैं। टीपू ने जवाब दिया। हम अपनी टीम का नाम सफाई फौज रखेंगे। जैन ने कहा। जैन, अपने इलाके को साफ करने के लिए हम हर कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं। कासिम ने कहा तो जैन मुस्कुराने लगा। तो फिर अभी से काम शुरू करते हैं। जैन एक बड़ा सा गत्ता ले आया। इस गत्ते से इन्होंने बहुत सारे छोटे छोटे कार्ड्स बनाए। जैन उन पर मार्कर से लिखने लगा, कचरा दें, पैसे लें, अपने घर को साफ करें और कचरा सफाई फौज को देकर पैसे कमाएं। याद रखें, कचरा जलाकर आप खुद को और अपने माहौल को नुकसान पहुंचाते हैं। कचरा जमा करवाने के लिए उसने अपने इलाके के एक मैदान का पता लिखा है। अगले दिन सफाई फौज के बच्चे घर घर कार्ड्स तकसीम कर रहे थे। वो लोगों को कचरे के बारे में बता रहे थे। टीपू और कासिम सबसे पहले अजमत साहब के घर पहुंचे थे। अजमत साहब उनकी बात सुनकर चौंक उठे। साहिबजादे, तुम कचरे के पैसे दोगे, जबकि खाकरूब तो उल्टा हमसे पैसे लेता है। उनके लहजे में खासी हैरानी थी। जी चाचा जी, हम आपको ज़रूर पैसे देंगे, बस आपको छोटा सा काम करना होगा। घर का गीला कचरा जिसमें सब्जी और फलों के छिलके, इस्तेमाल शुदा चाय की पत्ती, चावल वगैरह इन्हें एक साथ रखें। सूखी रोटियां, कागज़ और गत्ते एक साथ रखें। मशरूबात के डब्बे, शीशे, प्लास्टिक की बोतलें और लोहे का सामान एक साथ रखें। फिर देखें हम क्या कमाल करते हैं। टीपू की बात सुनकर वो बेयकीनी से उसे देखते रहे, फिर घर के अंदर चले गए। थोड़ी देर बाद आए तो उसने हाथ में 3 थैलियां थीं। तुम्हारे कहने पर कचरा उसी तरह दे दिया है, मगर मुझे तो अब तक तुम्हारी बात पर यकीन नहीं आया। शुक्रिया चाचा जान, हम आपका नाम लिख लेते हैं। 1 माह बाद जब इसकी अदाई होगी तब आपको हमारी बात पर यकीन आएगा। टीपू मुस्कुराते हुए बोला। इधर मैदान में जैन लोगों का बेचैनी से इंतजार कर रहा था। इसने घर की पुरानी और बेकार चीजों के नाम एक बड़े से चार्ट पर लिख लिए थे। काफी देर बाद सकीना खाला का दरवाजा खिला और वो बाहर निकली। उनके हाथ में कचरे की थैली थी। जैन इन्हें ही देख रहा था। जैन को उनके हाथ में माचिस की डब्बी भी नजर आई। ये देखकर जैन चला उठा। खाला, ये आप क्या कर रही हैं? सकीना खाला उसे देखने लगी। ए लड़के, देख रहे हो कचरे को आग लगा रही हूँ, इन्होंने जवाब दिया। खाला, कचरा जलाने से फिजा में आलूगी फैलती है, ये अच्छी बात नहीं है। क्या आपने वो कार्ड नहीं पढ़ा जो सफाई फौज ने आपके घर में दिया है? जैन उनकी तरफ देखते हुए बोला। सफाई फौज? खाला पहले तो नाम सुनकर चौंकी, फिर हंसने लगीं। सफाई की भी फौज होती है भला? इन्होंने हंसते हुए कहा। हाँ खाला, इस फौज का काम सफाई करना है। जैन मुस्कुराते हुए बोला। अच्छा, तो वो कार्ड तुम लोगों ने दिया था, इस कार्ड को भी मैंने कचरे में डाल दिया है। भला मुझे पढ़ना कहाँ आता है? सकीना खाला ने जवाब दिया तो जैन ने अपना सर पीट लिया। खाला, ऐसा करें कि आप मुझे कचरा दे दें, मैं इसके बदले में आपको पैसे दूंगा। वो मुस्कुराते हुए बोला। क्या कचरे के पैसे दोगे? खाकरूब तो कचरा उठाने के पैसे लेता है। ए लड़के, कहीं तुम्हारा दिमाग तो नहीं चल गया, या मुझसे मजाक कर रहे हो?
سکینہ خالہ کو اس کی بات پر یقین نہیں آیا تھا۔ نہیں خالہ، میں بالکل سچ کہہ رہا ہوں۔ زین ان کا ہاتھ پکڑ کر میدان میں لے آیا اور رجسٹر پر ان کا نام لکھنے لگا۔ 1 مہینے کا کچرا جمع کرنے پر آپ کو سارے پیسے مل جائیں گے۔ خالہ اس کی بات سن کر حیران تھیں اور اسی کیفیت میں وہاں سے چلی گئیں۔ ذرا سی دیر میں پورے محلے میں یہ بات پھیل چکی تھی۔ صفائی فوج کے کارڈز نے کمال کر دکھایا تھا۔ لوگ اپنے گھروں سے کچرا لا رہے تھے۔ کچھ لوگ ان بچوں پر ہنس بھی رہے تھے، مگر صفائی فوج کو ان کے ہنسنے کی پرواہ کب تھی؟ ان بچوں نے پہلے ہی دن خاصا کچرا جمع کر لیا تھا۔ اب سارے بچے ماسک اور دستانے پہنے اس کچرے کو ان کی جگہ پر رکھ رہے تھے۔ بابر صاحب دفتر سے گھر واپس آئے تو بچوں کو کام کرتے دیکھ کر رک گئے۔ زین ان کے دوست کا بیٹا تھا، انہیں زین کا یوں کام کرنا سخت ناگوار گزرا۔ وہ سیدھے اس کے ابو کے پاس جا پہنچے۔ بھائی صاحب، آپ کے بیٹے کا تو دماغ چل گیا ہے، وہ میدان میں کچرا جمع کر رہا ہے۔ بھلا کچرے کے پاس رہنا کہاں کی عقل مندی ہے؟ ابو ان کی بات سن کر میدان تک چلے آئے، جہاں زین ہاتھوں پر دستانے چڑھائے پھلوں اور سبزیوں کے چھلکے، باسی چاول، استعمال شدہ پتی ملا رہا تھا۔ اس نے صفائی فوج کی مدد سے ایک گڑھا کھودا اور یہ چیزیں اس میں ڈال کر اسے بند کر دیا۔ زین، یہ تم کیا کر رہے ہو؟ ابو اسے یہ کام کرتا دیکھ کر حیران تھے۔ ابو، کھاد تیار کر رہا ہوں۔ پھل، سبزیوں اور گھر کے گیلے کچرے سے زمین زیادہ زرخیز ہوتی ہے۔ یہ کھاد تیار کرنا میں نے ایک کتاب سے سیکھا ہے۔ زین نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، مگر اس طرح گندگی میں رہنا تو اچھی بات نہیں، صحت کے خلاف بھی ہے۔ ابو، اپنا علاقہ صاف کرنا تو ہم سب کا حق ہے۔ ویسے بھی ہم نے لوگوں کو پہلے ہی بتا دیا تھا کہ کچرا کس طرح رکھنا ہے۔ اس طرح ہمارا کام بھی آسان ہو گیا ہے۔ اگر ہم ایسا نہ کریں تو آنے والے وقت میں ہر طرف بیماریاں ہی بیماریاں نظر آئیں گی، اور آج ہماری کوششوں سے پورے محلے میں کہیں بھی کچرا نہیں جلایا گیا۔ ابو اس کی بات سن کر خوش ہو گئے۔ اپنی مشکل کا حل زین نے خود نکال لیا تھا۔ اگلے روز صفائی فوج کی توقع سے زیادہ لوگ کچرا جمع کروانے آئے تھے۔ لوگوں کو پیسوں سے زیادہ اس بات کی خوشی تھی کہ اسی بہانے ان کا کچرا ٹھکانے لگ رہا تھا۔ پورا علاقہ برسوں سے کچرے کا ڈھیر بن چکا تھا۔ سرکاری خاک روب کبھی کبھار ہی نظر آتے تھے۔ صفائی فوج کا کام آہستہ آہستہ بڑھتا جا رہا تھا۔ ان بچوں کو ایک ایسے ادارے کے بارے میں علم ہوا جو بیکار اشیاء کو دوبارہ استعمال کے قابل بناتا تھا۔ انہوں نے فوراً اس ادارے سے رابطہ کیا۔ ایک روز جب صفائی فوج میدان میں اپنا کام کر رہی تھی، علاقے کے کچھ لوگ بھی کچرا دینے آئے تھے کہ اس ادارے کے لوگ وہاں آ گئے۔ ہم آپ کی پرانی اور بیکار چیزیں دیکھنا چاہتے ہیں۔ زین نے کچرے کے ڈھیر کی طرف اشارہ کیا۔ ان لوگوں نے کچرے کے ڈھیر میں سے بیشتر چیزیں خرید لی تھیں۔ ان میں گتے، پلاسٹک اور شیشے کی بوتلیں، دانت صاف کرنے کے برش اور دوسری چیزیں شامل تھیں۔ اب وہاں تھوڑا ہی کچرا باقی رہ گیا تھا۔ چاچا، آپ ان فالتو چیزوں کا کیا کریں گے؟ ٹیپو نے پوچھا۔ فالتو؟ وہ شخص لفظ فالتو پر زور دیتے ہوئے بولا، یہ چیزیں فالتو نہیں ہیں بیٹا، سونا ہے یہ سونا۔ اگر لوگوں کو ان کی قدر معلوم ہو گئی تو انہیں کبھی ضائع نہ کریں۔ ہم کاغذ، گتے وغیرہ دوبارہ استعمال کے قابل بناتے ہیں۔ ان سے نوٹ بک بھی بنائی جاتی ہیں، باقی چیزیں بھی کام کی ہیں۔ ہم ان چیزوں کو استعمال کے قابل بناتے ہیں جو لوگ بیکار سمجھ کر ضائع کر دیتے ہیں۔ میدان میں موجود لوگ حیرانی سے اس شخص کی باتیں سن رہے تھے۔ وصول شدہ رقم کچرا دینے والوں میں تقسیم کر دی گئی۔ دن گزرتے رہے۔ صفائی فوج کی محنت کی وجہ سے ان کا کام روز بے روز پھیل رہا تھا۔ بچے اب خود بھی کتابوں اور انٹرنیٹ کی مدد سے چیزوں کو دوبارہ قابل استعمال بنانا سیکھ رہے تھے۔ گھروں میں پڑے ہوئے بیکار کچرے سے ان بچوں نے خاصے پیسے کما لیے تھے۔ زین سوچ رہا تھا کہ گرمیوں کی چھٹیاں ختم ہونے کے بعد وہ دوبارہ اسکول جانا شروع کر دے گا۔ صفائی فوج کی شہرت شہر بھر میں پھیلنے لگی۔ ایک دن ان بچوں کا انٹرویو ملک کے بڑے اخبار میں چھپا۔ اس انٹرویو کو پڑھ کر ایک سرکاری محکمے کے سربراہ ان کے پاس آئے۔ بچوں، تم نے ہماری بہت بڑی مشکل آسان کر دی ہے۔ سرکاری خاکروب بھی اس علاقے کو صاف کرنے ضرور آئیں گے۔ ہم جلد ہی تمہیں ایک بڑی عمارت دیں گے جہاں پر تم اطمینان سے کام کر سکو گے اور اپنی تعلیم بھی جاری رکھ سکو گے۔ تم یہ کام دوسرے نوجوانوں کو بھی سکھا سکتے ہو۔ زین ان کی بات سن کر بڑا خوش ہوا۔ اب تو بابر صاحب بھی صفائی فوج کی تعریف کرتے نہیں تھکتے تھے۔ اس فوج نے اپنی ذہانت اور محنت کی بدولت نہ صرف علاقے کو صاف ستھرا کر دیا تھا بلکہ کچرے سے آمدنی پیدا کرنے کا طریقہ بھی جان لیا تھا۔ آپ بھی ان کی طرح ہمت کر کے ایسے کارنامے انجام